बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई साहब खामोशी इख्तियार करें। थोड़ा आगे हो जाए भाई जरा शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कैमरा हटा दे भाई, हटा दे भाई, कैमरा पीछे करे, पीछे आप चलेगी बात खामोशी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने आज देखा कि स्पीकर नेशनल असम्बली ने आज फिर बतौर स्पीकर नहीं बल्कि पीटीआई के एक वर्कर की तरह आज फिर कानून और रवायात को पार्लियामान की अपने पांव तले रोन दिया। जैसा कि आप जानते हैं कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन इस हाउस को रिक्वेजिशन किया गया 8 मार्च को और आखिरी तारीख थी 14 दिन में स्पीकर पाबंद था कि इजलास उनको बुलाना चाहिए था हर सूरत 14 दिन के अंदर, जो कि 22 तारीख को वो डेट ख़त्म होना थी। ये जो OIC का जो इजलास था वो 22 और 23 वो मार्च को था और हमने डंके की चोट पर कहा कि हम इन दिनों में हम ना लॉन्ग मार्च करेंगे और ना ही हमको एहतजाज करेंगे क्योंकि ये हमारे मेहमान हैं। मगर स्पीकर को क्या वजह थी, उनको क्या मुश्किल थी कि वो 21 से पहले इजलास बुला सकते थे। 14 दिन के अंदर बुलाना आइनी और कानूनी रिक्वायरमेंट थी, मगर स्पीकर ने इमरान नियाज़ी के साथ मिलकर साजिश की और इस तरह आर्टिकल 6 के वो मुर्तकब हुए हैं स्पीकर। और आज ये मामला अदालत उज़्मा में है। मैं इससे ज़्यादा इसके ऊपर बात नहीं करना चाहता, लेकिन आज उन्होंने जो हमारे एक मुअज़्ज़िज़ मेंबर जो अल्लाह को प्यारे हो गए और दूसरे और भी जो लोग इस दुनिया से चले गए, उनकी फातह खानी के बाद मैं पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे खड़ा हुआ। उन्होंने मेरी बात तो मुझे करने की दूर की बात है, उन्होंने देखने की गवारा नहीं किया। मैं बहुत कहा कि मेरा माइक खोलें और वो उठ कर चले गए। ये है वो स्पीकर का किरदार जो कि तारीख़ में स्याह अल्फाज में याद रखा जाएगा। और उसने स्पीकर ने आज फिर, मैं समझता हूँ कि ये रवायत हैं, कोई शक नहीं, कोई मेंबर असेंबली अल्लाह को प्यारा हो जाए तो ये रवायत है, लेकिन आज ये कानून और आइन वो रवायत से बालातर है। आज एक बहुत अहम मौजू था, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन के ऊपर वोटिंग होनी थी कि उसको अलाउ किया जाए मोशन को। ये पाकिस्तान पूरा इस वक्त स्टैंड स्टिल है, 22 करोड़ आवाम देख रहे हैं और पूरा हमारी माशी जो कराची और लाहौर और दूसरे शहरों में जहाँ पर रोज़ कारोबार होता है वो ठप हो चुका है। चाहिए ये था कि आज स्पीकर को वो रवायात अपनी जगह लेकिन कानून की पाबंदी करते हुए वो आज इस मोशन को टेकअप करते और उसके ऊपर अपना लीव ग्रांट करने के लिए वोटिंग कराते। उन्होंने एक नहीं सुनी और वो चले गए। मैं समझता हूँ कि ये स्पीकर, इसने पाकिस्तान की तारीख़ में, पार्लियामान की तारीख़ में एक ऐसा किरदार, घिनौना किरदार अदा किया है जिसको पूरी कौम हमेशा बुरे अल्फाज में याद रखेगी। मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान एक तारीख़ के एक अहम मोड़ पर है, एक दहाने पर है और पूरी कौम की नज़र पार्लियामान की तरफ लगी हुई है। ये धांधली के ज़रिए, ये धौंस के ज़रिए ये आइन को ये मजरू करें, ये कानून को मजरू करें और अपनी मनमानी करें, इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। अब पीर के रोज़ स्पीकर ने इजलास दोबारा बुलाया है। हमने फ़ैसला किया कि हम इस आपके सामने आएँ और इस बात को डंके की चोट पर हम कहना चाहते हैं कि पीर के रोज़ अगर स्पीकर ने फिर कोई ऐसा अमल शुरू किया जो कि गैर आइनी होगा, गैर कानूनी होगा, गैर पार्लियामानी होगा, तो फिर हम हर आइनी, कानूनी और सियासी हम हरबा इस्तेमाल करेंगे ताकि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की जो उसकी जो सैंक्टिटी है उसको हर सूरत में हम इंटेक्ट करें और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो कानून के ज़रिए आगे चले। मैं इमरान खान नियाज़ी को भी और स्पीकर को
जो उनके स्टूज बन गए हैं। बदकिस्मती से मुझे ये लफ्ज़ कहना पड़ रहा है कि वो इमरान खान नियाज़ी के स्टूज हैं, आज पार्लियामान के स्पीकर नहीं हैं। मैं उनको मतनबे करता हूँ, वार्निंग देता हूँ कि अगर पीर के रोज़ उन्होंने इस तरह की हरकत की तो फिर हमसे फिर कोई ना पूछे। हम हर वो हरबा आइनी कानून सियासी इस्तेमाल करेंगे और अपने हक़ को हम प्रोटेक्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसे शहबाज शरीफ साहब ने बड़ा अच्छा तरीके से समझाया है कि इमरान खान भाग रहा है, वज़ीर आज़म साहब मुकाबला से भाग रहा है, किस किस्म का कप्तान पिच छोड़ के भाग जाता है। और ये अब पहली दफ़ा नहीं हुआ। आज तो क्या बहाना था, आज बहाना ये था कि फातिहा पढ़ना था। हमारा एक रिस्पेक्टेबल मेंबर फौत हो चुके हैं, बिल्कुल रवायत है। मगर जून 2012 में जब वज़ीर आज़म का इलेक्शन होना था, तब भी हमारा एक मुअज़्ज़म मेंबर MNA फौजिया वहाब साहिबा, she was unwell, she passed away, तो हमने फातिहा पढ़ा। मगर जो कॉन्स्टिट्यूशनल ज़िम्मेदारी था कि वज़ीर आज़म का इलेक्शन होना है, वो भी कॉन्स्टिट्यूशनल ज़िम्मेदारी पूरा किया और आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक, जमहूरियत के असूलों के मुताबिक हमने सेशन कंडक्ट की। इस स्पीकर ने इमरान का सहूलतकार बन के ना सिर्फ आज का डेट से भागे हैं, इससे पहले जब 14 दिन बाद आइन के मुताबिक सेशन को बुलाना चाहिए था, उस सेशन से भी वो भागे। जब हम ये अदम एतमाद पेश किए तो 2 दिन के अंदर ही अंदर उनका खौफ नज़र आया। जब उन्होंने पार्लियामान पे हमला करके दहशत फैलाने की कोशिश की, फिर उन्होंने सिंध हाउस पे हमला करके दहशत फैलाने की कोशिश की। हर वो हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से ये भाग सकें। आपके सामने पाकिस्तान के सारे जो अपोजिशन जमातें हैं, हम मुत्तहिद है और हम इमरान को नहीं भागने देंगे। कब तक भाग सकता है आपका बुज़दिल वज़ीर आज़म? इंशाअल्लाह ताला मुकाबला होगा। इंशाअल्लाह ताला वो अदम एतमाद जिसके लिए हमने सब मिल के 3 साल जदोजहद की, वो अदम एतमाद हमारा जमहूरी हथियार बनने वाला है। और वो अदम एतमाद का जमहूरी हथियार इस्तेमाल करके हमें सिलेक्टेड को गैर जमहूरी शख्स से हम जमहूरियत का इंतकाम लेंगे, साफ़ शफाफ इलेक्शंस की तरफ आगे बढ़ेंगे और जमहूरियत का बहाली की तरफ आगे बढ़ेंगे। मैं एक बार फिर पाकिस्तान के अवाम को मुबारक देना चाहूँगा, पूरा पाकिस्तान को मुबारक देना चाहूँगा। ये जो वज़ीर आज़म आपको नज़र आ रहा है ना भागते भागते, ये अपना अक्सरियत खो चुका है, इसका हुकूमत ख़त्म हो चुका है। और इंशाअल्लाह ताला जैसे ही ये सिलसिला अगला नेशनल असम्बली के सेशन से शुरू हो जाता है, हमारा इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म बन जाएगा। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम सहाफ़ी हज़रात का इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ। मैं मियाँ शहबाज शरीफ साहब और बिलावल साहब के बाद बातों का तकरार नहीं करना चाहता, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि पार्लियामान के अंदर आइन, क़वाइद व ज़वाबित की धज्जियाँ 3.5 साल बिखेरी गई और आपने ख़ुद मुशाहिदा किया। आज भी स्पीकर साहब ने कस्टोडियन ऑफ द हाउस बनकर चेयर पर जो बात की वो एक स्पीकर की हैसियत में नहीं थी, बल्कि इमरान खान के ज़ाती नौकर की हैसियत से थी। और इस हवाले से जब से अदम एतमाद पेश हुआ है, आप भी मुशाहिदा कर रहे हैं कि पार्लियामेंट लॉजेस पर, पार्लियामान के मेंबरान और उनके मेहमानों पर रियासती दहशतगर्दी की जा रही है। उसके बावजूद
کسٹوڈین آف دا ہاؤس کی جو ذمہ داری بنتی ہے، انہوں نے اپوزیشن کے کسی پارٹی سے، کسی ایم این اے سے اور ان کے سربراہان سے معذرت نہیں کی، نہ ان سے رابطہ کیا ہے کہ یہ پارلیمنٹ لاجز، یہ اسپیکر کی ذمہ داری ہے۔ سندھ ہاؤس پر حملہ کیا گیا، انہوں نے کسی پارلیمنٹ کے اندر پارلیمان کے ممبر سے رابطہ نہیں کیا، کسی پارٹی سے رابطہ نہیں کیا، اور گزشتہ 2-3 دنوں سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ سلیکٹڈ وزیر اعظم کے لیے پارٹی کے وفد کے اندر شامل ہو کر پارٹی کے حکومتی اتحادیوں سے اپنے وزیر اعظم کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں۔ وہ بائسڈ ہیں، انہوں نے جانبداری کا عملاً ثبوت دیا ہے۔ میں آج آپ کے توسط سے اسپیکر صاحب کو بھی یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں آپ کا کردار اور آپ کا یہ عمل سیاہ لکھا جائے گا، اور قوم نے آپ کو عزت بخشی۔ 5 سال آپ صوبے کے اندر اسپیکر رہے اور 3.5 سال آپ قومی اسمبلی کے اسپیکر رہے۔ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ 22 کروڑ عوام کے نمائندے کی حیثیت سے یہاں پر بیٹھ کر احکامات جاری کرتے، نہ کہ عمران خان کے تنخواہ دار ملازم کی حیثیت سے۔ میں ان الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت بھی چاہوں گا، اور اپنی اس قیادت سے جو اپوزیشن لیڈر کی حیثیت میں یہاں پر موجود ہے، پیپلز پارٹی کی صورت میں موجود ہے، دیگر پارٹیوں کی صورت میں یہاں موجود ہے، ہم نے جلسے کا اعلان بھی کیا ہے، اور اس حوالے سے بھی انشاءاللہ ہم پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر اپنی بھرپور قوت کا مظاہرہ کریں گے۔ اور میں چیلنج کرتا ہوں عمران خان کو کہ وہ 172 ممبران قومی اسمبلی میں پورے کر کے دکھائے۔ 10 لاکھ کے دعوے تو بعد میں ہے، انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ آپ بھی دیکھیں گے کہ ہم یہاں پر بھی اپنی تعداد پوری کریں گے، اور جو تعداد اس نے جلسے میں بتائی ہے وہ بھی پوری کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس دن سے تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی ہے، روز اول سے حکومت اور بالخصوص اسپیکر مختلف بہانوں سے، اونچے ہتھ کنڈوں سے، کبھی پارلیمنٹ لاجز پر حملہ کرنا، کبھی سندھ ہاؤس پر حملہ کرنا، کبھی OIC کا بہانہ بنا کر، کبھی آئین کی غلط انٹرپریٹیشن کرتے ہوئے رائے فرار اختیار کرنے کی کوشش کی۔ آج اسمبلی میں جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ میں سمجھتا ہوں اگر حکومت کے پاس اکثریت ہوتی تو آج اس اونچے ہتھ کنڈوں پر وہ عمل نہ کرتے اور وہ اپنی اکثریت ثابت کرتے، چونکہ وہ اپنی اکثریت کھو چکے ہیں۔ اب اکثریت کھونے کی وجہ سے آج انہوں نے ایک بار پھر رائے فرار اختیار کی۔ میرے خیال میں یہ اپوزیشن کی جو تحریک عدم اعتماد انہوں نے جمع کی تھی، یہ ان کی کامیابی ہے، اور میں اپوزیشن کی تمام جماعتوں کو آج کی اس کامیابی پر جو ہے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جمہوریت یا پارلیمنٹ آئین کے مطابق چلائی جاتی ہے، اسمبلیاں آئین کے مطابق چلائی جاتی ہیں۔ ہماری روایتیں ہیں، لیکن روایتوں سے اونچی جو ہے آئین کی پاسداری ہوتی ہے۔ موجودہ حکومت نے کوئی ایسا وقت، کوئی ایسی کسر نہیں چھوڑی جس پر آئین کی وائلیشن نہ ہو۔ تو پھر یہ سوال اٹھتا ہے کہ آئین کی وائلیشن صرف عوام پر ہوتی ہے؟ کیا آئین کی وائلیشن کسی ایک علاقوں پر ہوتی ہے، یا آئین کی وائلیشن آرٹیکل 6 جو ہے وہ سب پر لاگو ہونا چاہیے؟ آپ تمام دوستوں کا بہت بہت مہربانی۔ شکریہ جی۔ سب سے پہلے تو جس طرح مجھ سے پہلے کہا گیا کہ اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی، جن کو آج میں اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی نہیں کہہ سکتا ان کی کردار کی وجہ سے، بلکہ میرے خیال سے شاید ان کو PTI کا چیف وپ کہنا زیادہ مناسب ہوگا۔
اس سے پہلے بھی انہوں نے خلاف ورزی کی 14 دن کے اندر اجلاس نہ بلا کر، اور آج ایک بار پھر انہوں نے یہ کوشش کی کہ جو کشتی تقریباً ڈوب رہی ہے اس کو وہ 2 دن کے لیے اور بچا لے۔ میرے خیال سے ان کے اس رویے کی جتنی مذمت کی جائے یہ کم ہوگی، اور دوسری طرف ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو تو ہمارا شکر گزار ہونا چاہیے کہ یہ آئے تھے سلیکشن کے ذریعے، اور ہم ان کو بڑی عزت کے ساتھ ایک جمہوری طریقے سے رخصت کر رہے ہیں، ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے۔ ہمیں یہ بتایا جائے کہ آیا ووٹ آف نو کانفیڈنس کوئی غیر آئینی کام ہے؟ ہمیں یہ بتایا جائے کہ آیا ان ایم این ایز کا یہ حق نہیں ہے کہ یہ اپنی مرضی کے مطابق وزیر اعظم کا انتخاب کرے؟ ہمیں یہ بھی بتایا جائے کہ جو لوگ کل تک ان کے ساتھ تھے اور جب یہ ان کے ساتھ مل رہے تھے تو تب یہ خوشی خوشی سے یہ کہتے تھے کہ آج ہم نے ایک اور وکٹ لے لی، آج لوگوں کا ضمیر جاگ گیا، آج وہی لوگ جو پچھلے 2 سال سے ناراض ہے، گلہ مند ہے، آج جب اس ناراضگی اور ان گلوں کی وجہ سے وہ ان کا ساتھ نہیں دے رہے، تو ان کی یہ کوشش ہے کہ ایک طرف اسمبلی کے اندر کارروائی کو ڈیلے کیا جائے، دوسری طرف وقت لے رہے ہیں تاکہ وہ لوگوں کو منا سکے، اور تیسری طرف بدقسمتی سے وہ مسئلے جو پارلیمنٹ کے اندر ہونے چاہیے تھے، عمران صاحب ان مسئلوں کو جلسوں میں لے جا کر حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنے لیے ہمدردی اکٹھی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال سے بجائے اس کے کہ وہ حالات کو مزید خراب کرے، بڑی آسان بات ہے، اگر ان کے پاس اکثریت ہے بسم اللہ کرے، اس ہاؤس کے اندر آئے، اپنی اکثریت کو ثابت کرے، اور اگر ان کے پاس نہیں ہے تو جلد سے جلد اس موشن کو ٹیبل کر کے اس پہ ووٹنگ کی جائے تاکہ ہم بڑی خوشی کے ساتھ ان کو رخصت کر سکیں۔ شکریہ۔ وہ محسن لاور صاحب، ایک سیکنڈ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، میرے خیال میں تفصیلاً تمام باتیں ہو گئی ہیں۔ اسپیکر صاحب نے آج کہا کہ روایت یہ رہی ہے کہ اگر کوئی ممبر آف نیشنل اسمبلی اس کی فوت کی ہوتی ہے تو اس کے بعد ہم اجلاس ایڈجرن کرتے ہیں، تو جس طرح اختر مہنگل صاحب نے بھی کہا کہ آئین کا خیال رکھتے نہیں ہیں، رولز کا خیال رکھتے نہیں ہیں، اور روایات جو ہے وہ آج ان کو بہت ہی زیادہ عزیز ہو گئی تھیں، حالانکہ انہی روایات، انہی قوانین اور انہی آئین کی جو کتاب ہے اس کو جس طریقے سے پچھلے 3.5-4 سالوں میں انہوں نے روندا ہے، تو میرے خیال میں اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں ہمیں۔ اپوزیشن رہنما میڈیا ٹاک کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے روایات کو آج پاؤں کے نیچے رون دیا، آج چاہیے تھا یہ اس موشن کو ٹیک اپ کرتے لیکن انہوں نے ایک نہیں سنی۔ انہوں نے پاکستان کی تاریخ میں ایک گھناؤنا کردار ادا کیا، یہ کہا گیا ان کی جانب سے اسپیکر اسد قیصر کے بارے میں، اور مزید کہا کہ اگر پیر کو انہوں نے ایسی کوئی حرکت کی تو ہم ہر حربہ استعمال کریں گے۔ نے کچھ دیر بعد سیاسی کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا، قومی اسمبلی اجلاس سے متعلق امور پر بات ہوگی، یہ بتانا ہے ذرائع کا۔ اجلاس میں سیاسی صورتحال کا جائزہ بھی لیا جائے گا، 27 مارچ کے جلسے کی تیاریوں پر بریفنگ دی جائے گی، یہ بھی بتایا گیا ہے ذرائع کی جانب سے۔ تو آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ آج یہ اجلاس بلا لیا ہے وزیر اعظم عمران خان نے، سیاسی کمیٹی کا اجلاس ہے جسے طلب کیا گیا ہے، قومی اسمبلی اجلاس سے متعلق امور پر بات ہوگی۔ اجلاس میں سیاسی صورتحال کا جائزہ بھی لیا جائے گا، جبکہ 27 مارچ کے جلسے کی تیاریوں پر بریفنگ بھی دی جائے گی۔ تو وزیر اعظم عمران خان نے کچھ ہی دیر کے بعد سیاسی کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا ہے۔ عمر جٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عمر، کیا کیا کچھ ڈسکس کیا جائے گا اس اجلاس میں؟ جی، وزیر اعظم عمران خان نے 1 بجے کے قریب وزیر اعظم ہاؤس میں سیاسی کمیٹی کا اجلاس طلب کیا ہے، جس میں جو سیاسی صورتحال ہے اس کا جائزہ لیا جائے گا، اور ساتھ ہی جو 27 مارچ کے جلسے کے حوالے سے جو تیاریاں ہیں ان پر بھی وزیر اعظم عمران خان کو بریفنگ دی جائے گی۔ اس حوالے سے کچھ کمیٹیاں بنائی گئی ہیں اور ان کو ٹاسک مختلف سونپے گئے ہیں، اور ان کمیٹیوں نے اپنے جو پیش رفت ہے اپنے اقدامات کی اس پر وزیر اعظم کو آگاہ کریں گے، اور ساتھ ہی قومی اسمبلی کا جو آج اجلاس تھا اس کی کارروائی پر بھی وزیر اعظم کو آگاہ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم آج کچھ صحافیوں سے بھی ملاقات کر رہے ہیں، جو ان کی ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں جاری ہے، اور اس ملاقات کے بعد سیاسی کمیٹی کا اجلاس ہوگا، جس کے بعد وزیر اعظم عمران خان مانسیرا جلسے کے لیے روانہ ہوں گے اور وہاں پر جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ ٹھیک ہے عمر، بہت شکریہ آپ کا۔
रुकन कौमी असम्बली अहमद हुसैन डेहड़ का हुकूमत का साथ देने का फैसला। मैं PTI कारकुन हूँ और हुकूमत के साथ हूँ। उनकी जानिब से ये कहा गया, वज़ीर आज़म से मुलाकात हो गई है, बात हो रही है, मेरी कुछ शराइत हैं वो पूरी कर रहे हैं। जी बिल्कुल, आपको बताते चलें कि रुकन कौमी असम्बली अहमद हुसैन डेहड़ का हुकूमत का साथ देने का फैसला। मैं PTI का रुकन हूँ और हुकूमत के साथ हूँ, ये कहना है अहमद हुसैन का। आपके तहफ़्फ़ुज़ात ख़त्म हो गए? अभी जारी है, बात हो रही है। अभी PM से मुलाकात होगी, इस तरह बात हो रही है इंशाल्लाह। सर आपने वापसी कर दी है, साथ देंगे या गवर्नमेंट का साथ देंगे? मैं इंशाल्लाह ताला गवर्नमेंट के साथ। गवर्नमेंट तो खान साहब से मुलाकात में क्या गुफ्तगू? मेरी कुछ मसाइल हैं जो वो हल करेंगे, इंशाल्लाह वो हल हो रहे हैं और उसके बाद में कितना कोई टाइम लगेगा सर? तहरीक अदम एतमाद से पहले हल हो जाएंगे? किन दिनों में? हुकूमत में कोई बंदा नहीं आया, क्यों है? आपको यकीन नहीं है? मैं तो PTI नहीं हूँ भाई। आए इजलास में शिरकत के लिए आए। इजलास तो चल रहा है, आप इधर गए? अदम एतमाद इधर कोई काम है वो करके। ढेर साहब, अदम एतमाद में आप वज़ीर आज़म को वोट दे रहे हैं? भाई मेरी कुछ शराइत है वो पूरी कर रहे हैं, वो जैसी पूरी कर रहे हैं। अपोजिशन का अली वज़ीर के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने का मुतालबा। अपोजिशन ने अली वज़ीर के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने के लिए दरख्वास्त जमा करा दी है। दरख्वास्त नवीद कमर, मोहसिन दावड़ और नून लीग के रहनुमाओं ने जमा कराई है। तो अपोजिशन का अली वज़ीर के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने का मुतालबा। अपोजिशन ने अली वज़ीर के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने के लिए दरख्वास्त जमा करवा दी है। रहनुमा मीडिया टॉक कर रहे हैं, आपको लिए चलते हैं। इसी में खुश होने दें और बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। शाकिर सोलंकी साहब, मियां साहब ये बताएं कि स्पीकर साहब कह रहे हैं कि ये पार्लिमानी रिवायात हैं कि फौत हो जाता है मैंने तो उसके लिए दुआ करें। मैंने उसका जवाब दिया ना। पार्लिमानी रिवायात तो ये भी रहे हैं कि अपोजिशन लीडर या कायदे ऐवान अगर बात करना चाहे तो उनको फ्लोर दिया जा सकता है, दिया जाता है, दिया जाना चाहिए। और 6 दिन भी बात करें तो उनको रोका भी नहीं जा सकता, तो आपको तो फ्लोर मिला नहीं। ये मैं समझता हूँ कि इस स्पीकर ने पार्लिमानी रवायत की धज्जियाँ उड़ाई हैं और तारीख़ इनको इनके काले करतूत के नाम पर हमेशा इनको ऊपर मैं समझता हूँ कि जो कानूनी और सियासी वो कोड़े बरसाते रहेंगे। एक्टिव हो चुकी है गैर जमहूरी ताकतों की। आपने बात की कि स्पीकर कौमी असम्बली गैर जमहूरी ताकतों के ज़ेरे असर है, क्या गैर जमहूरी ताकतें इस वक्त वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में अपना किरदार अदा कर रही हैं? वज़ीर आज़म खुद गैर जमहूरी है, स्पीकर साहब खुद गैर जमहूरी है, मगर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, मौलाना साहब का जमात, ANP, BNP, महंदुल दावर साहब, हम सब मिल के इन सारे गैर जमहूरी हरकतों, इन सारे गैर जमहूरी क़ुव्वतों का मुकाबला जमहूरियत से करें और इंशाअल्लाह ताला जमहूरियत की जीत होगी। नहीं, हम नहीं करे पसंद। सिलेक्टेड होगा या इलेक्टेड? इंशाअल्लाह ताला इलेक्टेड ही होगा। बिलावल साहब सिलेक्टेड में बिलीव नहीं करते। बिलावल साहब ये बताइएगा कि वो न्यूट्रल की बात थी, क्या वो अभी तक न्यूट्रल ही है? कोई कॉल्स या आपको कोई खदशात हैं कि कोई अपोजिशन के MNAs को कोई एक्सेस या कोई उनको रोका जाए? अभी तक न्यूट्रलिटी चल रहा है और वज़ीर आज़म का परेशानी आपके सामने है। हम सब का जो लॉन्ग टर्म जद्दोजहद है, हमारा लॉन्ग टर्म जद्दोजहद इसी चीज़ के लिए रहा है और जो न्यूट्रलिटी का सबसे बड़ा इम्तिहान, जो जमहूरियत का सबसे बड़ा इम्तिहान है, वो जो अदम एतमाद का वोट आने वाला है, ये सबसे बड़ा इम्तिहान पंजाब के क़याम के लिए भी आईनी तरमीमी बिल अभी स्पीकर को पेश किया गया, उस हवाले से आप दोनों क्या कहेंगे? ये धोखा है, फ्रॉड है बिल्कुल। जी हम इसके लिए हम मिलेंगे, जो तमाम लीडरान कराम हम मिलेंगे और मंडे की जो जितनी भी हम हिकमत अमली बुलाएंगे इंशाअल्लाह। असेंबली में जमा करवा दिया है। कल वज़ीर आज़म से मेरी इस बिल के बारे में जनूबी पंजाब को
एक अलहदा सूबा बनाने के बारे में मीटिंग हुई। वज़ीर आज़म ने इस बिल को देखा, लॉ मिनिस्ट्री ने, और मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ वज़ीर कानून का, फ़ारूक नसीम साहब का, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी साहिबा का, मलिका बुखारी साहिबा का और लॉ सेक्रेटरी साहब का, जिन्होंने घंटों की मेहनत के बाद इसको ये हतमी शक्ल दी है। और मैंने ये वज़ीर आज़म को कल पेश किया, उन्होंने मुताले के बाद उसको मैंने कह दिया है, उसको अप्रूव किया और काबीना की मंजूरी के लिए इजाज़त दी। कैबिनेट डिवीज़न ने थ्रू सर्कुलेशन इस बिल को काबीना के मेंबरान में सर्कुलेट किया और ये काबीना के मेंबरान ने जो हमारे मंशूर के मुताबिक था उसकी मंजूरी दे दी। आज ये बिल असेंबली में मैंने स्पीकर को पेश कर दिया है। डिप्टी स्पीकर मौजूद थे और मेरी वज़ीर पार्लिमानी अमूर जनाब डॉक्टर बाबर अवान साहब से भी बात हो गई है। इंशाअल्लाह बरोज़ पीर 28 तारीख को एजेंडे पर जनूबी पंजाब का यह आइनी तरमीमी बिल भी लाया जा रहा है और ये जनूबी पंजाब के 3.5-4 करोड़ लोगों के लिए एक खुशआइंद पेशरफ्त है, क्योंकि हमने जो अपने मंशूर को अमली शक्ल देनी थी, जो पंजाब हुकूमत ने इक़दामात उठाने थे उन्हें उठाए, तरामीम की, रूल्स ऑफ बिज़नेस मुरतब किए, सेक्रेटेरिएट्स के लिए फ़ंड रखे। मुल्तान में सेक्रेटेरिएट जो है उसका आगाज़ हो चुका है, मतीतल रोड पर बन रहा है, उसकी बुनियादें बन चुकी हैं, वो ऊपर आ रहा है, दिखाई दे रहा है। बहुत से महकमे शिफ्ट कर गए हैं बहावलपुर की तरफ, मुल्तान की तरफ, और डिवोल्यूशन ऑफ पावर का जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो आज एक अमली शक्ल ले रहा है। अब दरकार है कि जी इसको हमने, मुझे गिलानी साहब का वो जुमला याद है कि हमें सेक्रेटेरिएट नहीं चाहिए, हमें सूबा चाहिए। तो यूसुफ गिलानी, मैं तुम्हें कहने आया हूँ, अगर तुम्हें सूबा चाहिए तो आओ हमारे इस बिल को वोट दे दो। अगर तुम मुखलिस हो, अगर तुम दावेदार हो जनूबी पंजाब को उसकी शक्ल देने के, और अगर ये तुम मगरमच्छ के आंसू नहीं बहाना चाहते और इसको अमली शक्ल देना चाहते हो, और जनूबी पंजाब के लोगों को तुमने बहसीयत वज़ीर आज़म जो 5 साल लॉलीपॉप दिए, कुछ नहीं दिया, आज हम उनको एक सूबे की शक्ल दे रहे हैं। और ये कानून एक आइनी तरमीम के ज़रिए पीपल्स पार्टी दावा करती है कि हम इसके हक़ में हैं। आओ, तहरीक इंसाफ और उसकी हलीफ जमातें इस पर आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं। पीपल्स पार्टी अपने वोट शामिल कर दे और जनूबी पंजाब को हकीकत डाल दे। नून लीग वाले भी जो कहते थे कि हम इस पर आगे बढ़ना चाहते हैं, तो मैं नून लीग के उन मेंबरान से, मैं आज पीपल्स पार्टी, नून लीग के उन जनूबी पंजाब के मेंबरान कौमी असम्बली से मुल्तमिस हूँ कि ये दहाइयों का मुतालबा है पिसे हुए पसमानदा लोगों का, और एक तारीखी सुनहरी मौका है जो आप एक नई तारीख रकम कर सकते हैं, जिसमें हमारी नज़र में वफाक पाकिस्तान मजबूत होगा। पाकिस्तान की जो छोटी इकाइयां हैं, जो उन्हें ये तासुर रहता था कि हम दरगुजर हो जाते हैं, उन्हें एक नई आवाज़ मिलेगी और उनका वज़न बढ़ जाएगा। वफाक में उनको उनका वज़न में इजाफ़ा होगा। तो आइए इसको हम अमली शक्ल दें। ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है और मैं उम्मीद करता हूँ कि जनूबी पंजाब की आवाम से मेरी अपील है, हर अपने MNA के घर पे दरवाजे पर दस्तक दें और उनसे दरख्वास्त करें
کہ یہ میرے بچوں کا مستقبل کا بل ہے. ہر MNA کے گھر پر میں درخواست کروں گا جنوبی پنجاب کے دانشوروں سے, شہریوں سے, معززین سے, مستورات سے, بہنوں سے, بیٹیوں سے, کہ ان سے کے درخواست کریں کہ اس بل کو یہ ووٹ دیں اور جو دہائیوں سے جو چیز لٹک رہی تھی اس کو ایک عملی شکل مل جائے گی. آپ نے ابھی کہا کہ ان کا مستقبل جنوبی پنجاب کے عوام کا مستقبل وابستہ ہے. 3.5 سال تک آپ کو جنوبی پنجاب کے عوام جو آپ نے 100 دن میں کرنا تھا, سن لے بات, سوال کر لیتے ہیں. میں سوال سمجھ گیا, جزئی سوال بھی ہے, کر لیں. اب جبکہ حکومت کا کوئی مستقبل کا کوئی پتہ نہیں, یہ آپ کا خیال ہے. چلے دیکھیں آپ سوال کریں, کامنٹری نہیں کر سکتے. سوال تاخیر کیوں کی؟ تاخیر نہیں کی. آپ کا سوال ہی بنیادی طور پہ غلط ہے. ہم نے کیا کیا میرے بھائی, ذرا سمجھیے, ٹھنڈے دل سے سوچیے. پہلے ہم نے اس کو منشور کا حصہ بنایا. میں سامنے دیکھ رہا ہوں, میں ان کی طرف توجہ ہو رہا ہوں. پہلے ہم نے اس کو منشور کا حصہ بنایا, پھر اس پہ ہم نے الیکشن لڑا, ہم نے اسے مینڈیٹ حاصل کیا. پیپلز پارٹی کی طرف آنسو نہیں بہائے, عمل کیا. جب مینڈیٹ ملا پھر ہم نے اس پہ آگے بڑھنے کی کوشش کی. ہمارے پاس 2/3 اکثریت نہیں تھی. ہم نے کہا کہ جو ہم عملی اقدامات کر سکتے ہیں ہمیں کر گزرنے چاہیے. ہم نے کیا کیا؟ ہم نے رولز آف بزنس بنائے, ہم نے ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب تعینات کیا, ہم نے ایڈیشنل IG ساؤتھ پنجاب تعینات کیا, ہم نے ہر محکمے کا جنوبی پنجاب کا علیحدہ سیکرٹری تعینات کیا, ان کو بااختیار کیا اور انہیں کہا کہ اب آپ ملتان میں بیٹھیں, بہاولپور میں بیٹھیں اور لوگوں کو جو دھکا پڑتا ہے لاہور کا اس سے بچائیں, ان کے گھر کے قریب ان کے مسائل حل کریں. رولز آف بزنس میں بے پناہ مخالفت ہوئی. ہر راستے, ہر قدم پر ہمارے راستے میں کچھ بیوروکریٹس نے, ان کا نام میرے پاس ہے, میں لیتا نہیں ہوں احتراماً, انہوں نے رکاوٹیں ڈالی. وزیر اعلیٰ پنجاب کی سربراہی میں 6 رکنی کمیٹی بنی. ہاشم جمع بخت جو ہمارے وزیر خزانہ ہیں پنجاب کے اور رحیم یار خان سے ان کا تعلق ہے جنوبی پنجاب سے, انہوں نے اس میں کردار ادا کیا. لغاری صاحب, آپ کا بھلا ہو, میں آج اگر ذکر نہ کروں میر بلکشیر مازاری صاحب کا تو یہ ناانصافی ہوگی. میں آج ذکر نہ کروں سردار نصر اللہ خان دریشک صاحب کا تو یہ حق تلفی ہوگی. چاہے دریشک صاحب ہوں, چاہے مزاری صاحب ہوں, چاہے خسرو بختیار صاحب ہوں, آپ ہمارے جنوبی پنجاب کے صدر بھی ہیں. یہ تو صوبہ بحاظ بنا کر ضم ہوئے. ہمارے بزدار صاحب جو ہیں, عثمان بزدار صاحب, یہ اسی ایشو پر تحریک انصاف میں شامل ہوئے, ضم ہوئے, اور وہ آئے اور انہوں نے پھر کمیٹی بنائی. اس کمیٹی نے جو بیوروکریٹک ہرڈلز تھے ان پر طویل بحث کی اور ان پر فیصلہ دیا جس کو کابینہ نے منظور کر دیا. اب ایڈمنسٹریٹو اقدامات ہو گئے. پھر بجٹ میں رقم رکھائی گئی, بجٹ میں رقم رکھوائی گئی. اس بجٹ کی رقم سے جنوبی پنجاب ملتان کا سیکریٹریٹ شروع ہو چکا ہے. موقع ملاحظہ کیجئے. پھر بات یہ ختم نہ ہوئی, یہ جو پچھلا سالانہ بجٹ پنجاب کا پاس ہوا ہے, جنوبی پنجاب کے سالانہ ترقیاتی پروگرام کا علیحدہ منصوبہ بنایا گیا. اس کے لیے علیحدہ ایک ADP چھاپا گیا. پنجاب کی تاریخ میں پہلی مرتبہ, پنجاب کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک علیحدہ جنوبی پنجاب کے لیے سالانہ ترقیاتی پروگرام بنایا گیا. جو پیسے رکھے گئے ان کو رنگ فینس کیا گیا. پہلے کیا ہوتا تھا, جنوبی پنجاب کو فنڈ دے دیا اور دوران سال وہ پیسہ منتقل ہو جاتا تھا اور علاقوں میں. اب اس قانون کے مطابق جنوبی پنجاب کا پیسہ صرف جنوبی پنجاب پر خرچ ہو سکتا ہے, کسی اور علاقے میں کوئی وزیر اعلیٰ, کوئی وزیر, کوئی سیکرٹری پیسہ منتقل نہیں کر سکے گا. جنوبی پنجاب کی عوام کے لیے دیکھیے بات, سوال کیا جواب پورا لیجیے. آپ نے سوال کیا تو میں جواب ان کی تسلی کے مطابق دینا چاہتا ہوں. پھر ہم نے فیصلہ کیا جنوبی پنجاب کے لوگوں کو ملازمتوں میں علیحدہ کوٹا دینے کے لیے کہ جو ان کی آبادی ہے, ان کی آبادی کے متعلق جو ہمارا ہونہار بچہ ہے, بچی ہے جنوبی پنجاب کی, ان کو ملازمتوں میں میرٹ پہ کوٹا ملے. یہ سب اقدامات اٹھانے کے بعد اب آ گیا مسئلہ آئینی ترمیم کا.
میں نے خط لکھا, میں آپ کی خدمت میں پیش کر سکتا ہوں. میں نے بلاول بھٹو کو خط لکھا کہ آپ جنوبی پنجاب کی بات کرتے ہیں, اللہ بخشے آپ کی والدہ غریق رحمت ہو, انہوں نے بھی بات کی تھی, شنگریلا ہوٹل ملتان میں بات کی تھی. تو آپ اسی اپنی بات پر قائم رہتے ہوئے, اپنی والدہ کی بات پر قائم رہتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں. انہوں نے خط کا جواب تک دینا گوارا نہیں سمجھا. میں نے خط لکھا شہباز شریف صاحب کو, میں نے کہا آپ کہتے ہیں کہ ہم جنوبی پنجاب کے راستے میں ہم رکاوٹ نہیں بنیں گے, ہم ان کا حق دیں گے, اور وہ سمجھتے ہیں ان کی حق تلفی ہوتی رہی ہے. آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ آپ کے 5 سالہ دور میں جنوبی پنجاب کو کتنا فنڈ دیا گیا, نہ ہونے کے برابر, نہ ہونے کے برابر. آپ کا اگر آپ اس کا حجم دیکھیں تو اس کی جو ایکچوئل یوٹیلائزیشن تھی وہ 17% تھی, صرف 17%. تو آپ نے ان کے ساتھ حق تلفی کی. تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, خط کا جواب تک نہیں دیا, پھر ہم نے فیصلہ کیا کہ چلیں ہم اپنے ضمیر کے مطابق تو وہ کریں جو ہمارا فرض بنتا ہے. اور پھر عمران خان صاحب نے مشاورت کی سینئر لیڈرشپ سے. اسد عمر ہمارے سیکرٹری جنرل ہیں, ان نے مجھ سے رابطہ کیا. میں کہاں تھا, سندھ کے دورے پہ تھا, وہاں میں نے اپنا انپٹ دیا وزیر اعظم عمران خان صاحب کو, اور عمران خان صاحب نے میلسی میں جلسہ عام میں اعلان کیا کہ ہم یہ قانون, ہم بل پیش کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. ریکارڈ کی باتیں ہیں, فوٹیج آپ کے پاس موجود ہوگی, اور اس پر پھر ہم نے لا منسٹری میں کام شروع کیا. یہ کام مکمل ہوا اور سارے مراحل مکمل کر کے آج ہم نے اسمبلی میں پیش کر دیا. اب آزمائش ہے, آزمائش ہے گیلانی, تمہارے مگرمچھ کے آنسو نظر آ جائیں گے. تمہارا جو ڈرامہ ہے وہ ختم ہونے والا ہے, اور اگر تم ہو جنوبی پنجاب سے وفادار ہو تو پھر آؤ اس بل کو ووٹ دو اور اپنے ایم ایل ایز کو ووٹ دو. آج پوری اپوزیشن نے یہاں پہ پریس کانفرنس کی اور کہا ہے کہ اگر منڈے تک ووٹ آف نو کانفیڈنس کی موشن کا ٹیبل نہیں ہوگی دمادم مسکل اندر ہوگا, جو بھی اعلان ہوگا آپ نے کہا کہ آپ نے خط لکھا شہباز شریف صاحب کو بھی, بلاول صاحب کو بھی, انہوں نے جواب نہیں دیا, لیکن تھوڑی دیر پہلے وہ جواب دے کے گئے ہیں, انہوں نے فراڈ اور اس کو دھوکہ قرار دیا ہے. کس کو, کس کو؟ اب دیکھیے اس کا مطلب یہ ہے, اس کا ان کو پہلے یہ بتائیں اس نے پڑھا ہے, یہ پڑھا ہے. اب کتنی نادانی کی بات ہے اور کتنے افسوس کی بات ہے, ہمارا قائد اس اختلاف ہے جس نے بل پڑھا ہی نہیں ہے, اس نے دیکھا ہی نہیں ہے, اس کو دھوکہ قرار دے دیا. اور بھائی جان یہ اسٹینڈنگ کمیٹی میں جائے گا, اگر آپ کو کوئی دھوکہ لگتا ہے تو آپ اس کی اصلاح کر دیجیے گا. یہ کتنی ناپختہ, کتنی غیر پارلیمانی گفتگو کی ہے. بھائی اگر آپ کو اس میں کوئی کمزوری دکھائی دیتی ہے, آپ کے ممبر بیٹھے ہیں, آپ کے نون کے ممبر بیٹھے ہیں, اس میں لوگ پلک درست کر دیں, اور جو وہ بہتری لانا چاہیں گے ہم قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. دیکھیے میں یہی کہہ رہا ہوں, یہ قوم کے ساتھ فراڈ یہ کر رہے ہیں, ووٹروں کے ساتھ فراڈ یہ کر رہے ہیں. کیا کہتے ہیں, ووٹ کو کہتے تھے ووٹ کو عزت دو, اب پتہ کیا نعرہ ہے ان کا, ووٹ کو نوٹ دو. شاہ صاحب یہ بتائیے گا, ایک منڈے کو ایک اہم دن ہے, تحریک عدم اعتماد بھی پیش ہونی ہے, اگر ہو جاتی ہے تو کس طرح یہ بل منظور کروائیں گے, ووٹ کہاں سے؟ ایک سیکنڈ, ہولڈ آن. انشاءاللہ پہلے یہ ڈیفیٹ ہوگی. یار سن لو نا یار, ریلیکس, مجھے جلدی نہیں ہے. ڈیفیٹ ہوگی, ٹھیک ہے, نمبر 1. نمبر 2, اللہ نہ کرے تو اسمبلی میں تو پھر بھی آپ موجود ہو گے نا, تو اس کو تو ووٹ پھر بھی کر سکتے ہو. یہ اسمبلی میں جائے گا نا, یہ بل جب اسمبلی میں پیش ہوگا یہ کہاں جائے گا, یہ اسٹینڈنگ کمیٹی کو ریفر ہوگا. تو اسٹینڈنگ کمیٹی میں آپ اپنا انپٹ دے دیں اور ان پٹ پر اتفاق رائے کر لیں, اور اتفاق رائے کے بعد اسمبلی میں لے آئیں. ہاں ہم جہاں بھی ہوئے, حکومت میں ہوئے, جہاں بھی ہوئے, ہم اس کو ووٹ کریں.